اركب يا باي شارع شوي سيئين اهو. تي وشي شارع؟ شارع جلدي ما شو مرزات؟ اركب باي شارع شوي سيئين اهو اركب. تم مہربانی کی تم ہمارا شہر آؤ بلدی کے ایک مہربانی کا پیڑی کو جائیں اللہ پیڑی ہے بننا جانی وہ مہمان ہوں سمجھے تھے میں ڈریور ہے مرد میں استاد بیداری مینا میں اولی چکر میں جاتا ہوں بس صحیح استاد مہربانی یار کوچی کے مردوں چٹیں سادے مردوں اگر شان برزہ دنتا مبوتے شان گوشت لالے بو بھی کچھ کی نہ بیداری دے ارکو شان پاس ہی گو نہیں اس کو تنگ سے کرن ٹیمہ کو مشن پاس کرن صحیح ہے شے بھائی گڑ برما کپا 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 گوشمو گوشت ہاں خیر ہے ہاں خیر ہے یہ بھائی ہیں پسی تجربہ بھائی عورتا نیشن میں پر ریسنگ عورتا تب زمان میں شرپ بھائی عورتا بھائی کنی اچھا چنکہ زید کرتا 25,000 روپی پتا یہ پسی نہیں یہ شاہاز کے کراس بوتے شماز پانی گوش در 25,000 افسد نہ دے گی گفانے گوش در شی افسد مگی اما دل دیتا اما اتی پسا بائے نہ کنا ہمار پیڑی اب گوشت پیڑی کو جائیں اوڑے بیوکوف 25,000 شارہ آس کرسی یہ نہ کہ آس کے دورا گئی پیڑی جانے کو جائیں گورے شیدہ چو برا شاہ گلی دورا چو برا دورا کے گلی چو شرو چوشیہ دیم پاتی میں پیڑی ہاں صحیح مہربانی واش استا گنو کئی ہاں قبرستان رائے تر رما تھا بل برو قبرستان گھوم بھی پھسے گی رگی پھسے قیمت چھ بھی آسمان بری مہنگائی ہے اچھ گی رگے وڑا نے اچھی ارزان قیمت تا پھسے برستے اور تمہ وڑی کرتے وہ کدو کچگی ودی پاسی اگو نیشن جگاڑی یعنی نیشن چھان سمیشی ہوش دے پسا کجا برے تھے؟ یہ پسا رہا مجھے کوچے کے پا باکنہ گا اٹھتے تھے چکہ کرتے ہیں چکہ سب آئے گا نہیں یہ شرم میں 25,000 کرتے ہیں قیمت ترہ بعض زبردست پاسی چھٹی آخری پاسی جوانی خیر مزور کا مزوری نہیں بلے من چیک کی کنی ہاں بالکل چیک کن بالکل چیک کن سارتی میں پورا چارت میں ایران ہوئی چون زندگ بھی ہوتا ہے کینسر مریض ہے سر کینسر بیماری ہے او نو پاس دا 20 منٹا دے میں شنائے بیچ چے یہ رہو کے پانسہ دا دائے تے پانسہ شمارہ دی اگر پیڑی آبا رہے تے پیڑی ہے تب تنا پیڑی ہے زندگ ہے نا بھی میں وہاں آتے ڈاکٹر رہے ہوں منہ معلوم ہے یہ زندگ ہے نا بھی تنا دا 500 روپیہ کے دائے تے 500 میں شمارہ دیں دائے تے گوڑا کینسر انتا چھو نہیں کنے پاک نہیں گیسنا زینک ہیں میں شراب دامن تے تبری ہوں تو خوشی خیرات ہی کنی شمار 500 روپی رسی ثواب ہی رسی سر گڑ اب دے گی چکر ہو چھے اممہ گجنا گا چلے آفے تا مشکت رڈ دے گی گڑا دین 500 دے گی استاد چھا سرامہ کا شرام ابھی دے گی انچہ خیرات ہی کا بس صحیح مزور 500
استاد تر خوشخبری دی پینچی آلی تشربوش کے تشالت شگالا بھالا کنے شون تی آگا اب جوانے تار ٹیمہ پتا چاہتا گے تر جوانی آل گوننا بھوتا استاد اما پس لے گو مردہ کم ابا کو آئی گو تا پازدہ منٹا تا میری آئی امر رے پی اگس آئی پس آئی گسا بس تھا چیتا گو اپا زندگی آئی گوڑ پری صاحب امر رے پی تا پسا روت دی ہاں استاد ما پتشا مان دی براؤں گوڑا براؤں پسای دوزا براؤں چکر وہ آپ نہ کپے تی عادت ہمار روچی نہ روچی خوشی پوتی قرآن ہم گندے چکر وہ آپ نہ کپے یہ پاس ہمارا رالا دو رکی لاواس پہ شوم من نه گونته بس برا تا اوڑ پادا شوم کی کس مالک پادا تا مر گرند دلی مر بگرند گانو که تم نسر آو پره چه اوڑی شو ماستی گف کا کی شکایت آستی آستی گف بلی بیت ترا من دین دا پا پاسا یارا کتم سر آ پر چھے اوڑی شو میں شکایت برو بلی بیت بلی بیت دوار شما تو بشی تانگان کتی شون گونی حادتا تم نی سنگت ما بودن من ترائی کن